مالی سال 2017-18 میں کتنا بجٹ خرچ کیا؟ محکمہ خزانہ پنجاب کی رپورٹس میں تضاد سامنے آ گیا۔ بجٹ اخراجات سے متعلق 3 رپورٹس جاری کیں۔ لاہور نیوز نے رپورٹس کی کاپی حاصل کر لی۔ پہلی رپورٹ میں 60 ارب 35 کروڑ کے فنڈز خرچ نہ کرنے کا کہا گیا، دوسری رپورٹ میں 72 ارب 25 کروڑ، جبکہ تیسری رپورٹ میں 72 ارب 4 کروڑ خرچ نہ ہونے کا انکشاف کیا گیا۔ اسی طرح پہلی رپورٹ کے مطابق ترقیاتی بجٹ کے 1 ارب 52 کروڑ روپے، دوسری اور تیسری رپورٹ میں 1 ارب 83 ارب کے فنڈز خرچ نہ ہونے کا انکشاف کیا گیا۔ آمدن میں اہداف کی کمی سے متعلق بھی رپورٹس میں تضاد پایا گیا۔ محکمہ خزانہ کا پہلا دعویٰ 26 ارب 72 کروڑ، دوسرا 32 ارب 76 کروڑ، جبکہ تیسرا دعویٰ 32 ارب 78 کروڑ روپے رہا۔ محکمہ خزانہ پنجاب کی تینوں رپورٹس میں سامنے آنے والے اعداد و شمار میں تضادات کے باعث کئی سوالات نے جنم لیا ہے۔